बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान पाक की आयत है जो सूरह फतह में इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना, और बेशक हमने आपको खुल्लम खुल्ला फतह दी। ये कुरान पाक की वो आयत है जिसका नंबर 48वां है, 26वें पारे की ये सूरत है, और अगर इनको जमा कर लिया जाए तो 78 बनता है। और इस 78 को अगर देखा जाए तो पाकिस्तान को बने कितने साल हुए? हाँ, 78 ईयर्स हो गए, यानी 78 साल पाकिस्तान को बने हुए हैं। और उससे 78वें साल में पाकिस्तान ने इस आयत पर एक रॉकेट जो है उसको लॉन्च किया है, एक मिसाइल को लॉन्च किया है जिसका नाम फतह 4 है। आपने 14 अगस्त को होने वाली तकरीब में फतह 4 को देखा होगा, जो बड़े आराम से सुकून से दुश्मनों के लिए लेटा हुआ है, लेकिन ये बहुत ही ख़तरनाक मिसाइल है जिसको कुरान की इस सूरह से सूरह फतह से जो है डाइवर्ट किया गया है। उसका नाम जो है उस वहाँ से लिया गया है। ये बड़ी बात है, और पाकिस्तान में क्योंकि इस्लाम के हवाले से ऐसे जज्बात मौजूद हैं जिनसे दुश्मन जो है थरथराता है, कांपता है, और उन्हीं उन्हीं में से एक जो है सूरह फतह है, जिसमें अल्लाह ताला ने खुल्लम खुल्ला फतह की नवीद दी है। और फतह की नवीद क्यों ना दी जाए कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना था, और रियासत मदीना के बाद ये वो रियासत है जिसको ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर तमीर किया गया था। और अब फतह 4 को जो है लॉन्च कर दी गया। भारतीयों ने फतह 1 और फतह 2 का मज़ा चखा हुआ है, फतह 3 भी उन्होंने नहीं देखा, लेकिन फतह 4 जो है ये तमाम बाकी अपनी सीरीज़ के मिसाइल में सबसे ख़तरनाक मिसाइल है। जब ये बन रहा था, जब ये टेक्नोलॉजी डेवलप की जा रही थी, कहा जा रहा था कि ये शायद सुपर हाइपरसोनिक मिसाइल होगा, यानी ये मार्क 9 से ऊपर की स्पीड पर जाएगा, आवाज़ से 9 गुना ज़्यादा रफ्तार पर, लेकिन ये आवाज़ से 8 गुना तकरीबन रफ्तार पर जाएगा। 750 किलोमीटर इसकी इब्तदाई रेंज बताई जा रही है, और ये ट्रक माउंटेड होगा। और ये बताया जा रहा है कि ये जो अमेरिकन टोमाहाक मिसाइल है, टोमाहाक 4 मिसाइल है, जो इस वक्त यूरोपियन यूनियन भी इस्तेमाल कर रही है और अमेरिकन भी इस्तेमाल करते हैं, ये इसके हम पल्ला मिसाइल है। इसमें कैसी क्या बात है कि दुश्मन इससे थरथराएगा, और इससे खुल्लम खुल्ला जो है कहा जा रहा है कि ये फतह दिलाएगा। तो उसकी वजह ये है कि आपने सुना होगा कि पहाड़ उनकी हैबत से सिमट कर, भाई ये पहाड़ों में सफ़र करने वाला मिसाइल है, और इसको टेटेरियन मैरिज के साथ जो है ये घूम सकता है, यानी ये बहुत ही कम फासले पर जो है अपनी परवाज़ जारी रख सकता है, और पहाड़ों के अंदर घूमकर छुपे हुए दुश्मन को मार सकता है। इसकी अहमियत भारत के खिलाफ क्यों है? वो इसलिए कि ये ट्रक माउंटेड है। एक ट्रक के ऊपर 3 आएंगे, ये चाइनीज़ ट्रक हैं जिन पर इनको माउंटेड किया जाएगा, या किया गया है, कर दिया गया है, और इनको पहाड़ी इलाकों में दिया जाएगा ताकि जो पहाड़ हैं उनकी हैबत से थरथराते रहें। ये मिसाइल जो है, मैंने आपको बताया कि इसकी खासियत जो है इसमें ये बात शामिल है, क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात पर इतराज़ भी कर रहे थे कि जी ये सुपर हाइपरसोनिक बनना था, ये सब सोनिक क्यों बन गया? तो पाकिस्तान के पास तो पहले ही बाबर मिसाइल मौजूद है, पाकिस्तान के पास राद मिसाइल मौजूद है जो कि आसमान से ज़मीन पर कहर डालता है। इसी तरह अबाबील मौजूद है जो मल्टी जो है वॉर हेड जाने की सलाहियत रखता है। तो इस मिसाइल की क्या ज़रूरत थी? तो ये इस मिसाइल की ज़रूरत इसलिए थी कि कश्मीर वो पॉइंट है जिस पर भारत अपनी फ़ौजों को मुज्तमा करना चाहता है, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने अस्करी जो हैं क्या उसको बोलते हैं, अहसास जो हैं वो कश्मीर के करीब करीब इकट्ठे कर रहा है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि अगर हम उस पर अटैक करें तो वो ये कह सके कि कश्मीर पर पाकिस्तान अटैक कर रहा है। ये बड़ी ही होलनाक बात है, लेकिन पाकिस्तान ने ये फतह 4 मिसाइल बनाकर जो है ये जिसकी एक्यूरेसी इतनी है, जो मैंने टोमाहाक का जिक्र किया था आपको, टोमाहाक मिसाइल का अमेरिकन मिसाइल है, उसके हम पल्ला इसलिए भी है कि उसका भी जो टारगेटिंग पॉइंट वो 5 मीटर है, यानी 5 मीटर के दायरे के अंदर अंदर इसको जहाँ गिराया जाएगा ये वहाँ पर जो है तबाही मचा देगा। और इस मिसाइल की एक ख़ास बात ये भी है कि ये बहुत ज़्यादा तादाद में अगर चलाए जाएँ तो इसको
S-400 نہیں روک پائے گا، کیونکہ S-400 جو ہے وہ زیادہ بلندی پر آنے والی جو آبجیکٹس ہیں، فلائنگ آبجیکٹس ہیں جیسے جہاز ہیں یا میزائلز ہیں، ان کو ڈیٹیکٹ کر کے نشانہ بناتا ہے۔ جو زیادہ بلندی پر نہ ہوں وہ اس سے چھپ سکتے ہیں۔ تو یہ سیل ٹیکنالوجی اس کے اندر موجود ہے کہ جو انٹرسیپٹر تھی ان کو یہ دھوکہ دے سکتا ہے میزائل، اور یہ میزائل جو ہے یہ اب پاکستان کی فوج کے حوالے ہے، جس کی نمائش بھی کر دی گئی ہے۔ میں نے جب ایک مرتبہ پہلے فتح 4 کا ذکر کیا تھا تو بہت سارے لوگوں نے کمنٹس میں نیچے آ کر لکھا تھا کہ ابھی یہ بہت دور کی بات ہے، ابھی تو فتح 3 جو ہے اس پر کام ہو رہا ہے۔ تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ فتح 4 میزائل ٹیکنالوجی جو ہے یہ پاکستان کی اپنی ڈیولپ کردہ ٹیکنالوجی ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ نہ چائنا سے ہے، نہ امریکہ، نہ یورپین، نہ ترکی۔ یہ پاکستانی سائنٹسٹ کی فتح سیریز جو ہے یہ اپنی ایجاد ہے، اور اس میں ہر آنے والے دن کے ساتھ ساتھ اضافہ کیا جائے گا، اور اضافہ کیا جائے گا۔ اس کی رینج بھی بڑھائی جائے گی، اس کی طاقت بھی بڑھائی جائے گی، اور اس میں جو بارود اس میں نصب کیا جانا ہے وہ بھی اس کا بنایا جائے گا۔ 330 کلو گرام کی وار ہیڈ لے جانے کی یہ صلاحیت رکھتا ہے، اور ہائی ایکسپلوسیو جو وار ہیڈز ہیں جو لے جائے گا۔ اس کا اپنا وزن 1530 کلو گرام ہے۔ یہ بہت ساری باتیں وہ ہیں جو بہت سارے ولاگرز نے آپ کو بتائیں، لیکن کسی نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ اس کا فتح سیریز کا نام ہم نے کہاں سے لیا تھا اور کہاں سے ہم نے اس کا نکالا تھا۔ یہ واقعی میں کھلا فتح کی خوشخبری ہے جو آپ کو دی جا رہی ہے۔ فتح میزائل آنے کے بعد پہاڑوں میں چھپا دشمن جو ہے زیادہ دیر چھپا نہیں رہے گا، اور وہاں پر بنائی ان کی تنصیبات، جتنی ملٹری تنصیبات ہیں، جو کہ آہستہ آہستہ وہ پہاڑوں کی طرف لے کے جا رہا ہے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ شاید پہاڑوں میں چھپ جائیں۔ کل میں نے ایک سیٹلائٹ کا ذکر کیا تھا، میرا اور عدیل کا آپس میں ایک پروگرام تھا جس میں میں نے اس کو سیٹلائٹ کے بارے میں بتایا تھا جو پہاڑوں میں چھپے اور غاروں میں چھپے فوجیوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ یہ سیٹلائٹ کی نشاندہی اور فتح 4 کا چلنا یہ چند سیکنڈز کا بھی معاملہ نہیں ہوگا۔ جب یہ چل جائے گا اس کے بعد یہ اس وقت نظر آتا ہے ریڈار کو جب یہ اتنے قریب ہوتا ہے کہ جیسے ابھی چلا کے چلا، اور جیسے ہی ریڈار اس تک پہنچتے ہیں یہ بلاسٹ کر چکا ہوتا ہے۔ اتنا زبردست میزائل سسٹم جو ہے پاکستان نے اس کو لانچ کر دیا ہے، اور اس کی ضرورت بھی تھی۔ زیادہ تعداد میں پاکستان خود یہ بنائے گا، اور اس کو میں نے آپ کو بتا دیا چائنیز ٹرک ہے جس پر اس کو ماؤنٹ کیا گیا ہے۔ نام اس کا بتا دوں، تیان TA5450 8x8۔ آپ نے 4x4 سنا ہوگا، یہ 8x8 ٹرک اس لیے ہے کہ اس کو پہاڑوں پر پہنچانا ہے اس میزائل کو، کیونکہ پہاڑوں کے اندر ہی دشمن اگلے اپنے مورچے بنا رہا ہے اور اپنی تنصیبات کو پہاڑوں کے اندر لے کے جا رہا ہے، اس پر ہی اس کا حملہ کرنا ہے۔ اور یہ ٹرک ماؤنٹیڈ میزائل فتح، اس کو سورہ فتح سے لیا گیا ہے، جس کا نام یہ اسی کے لیے ہے۔ اس میزائل کے آنے کے بعد ایک نئی جہت، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ایک ایشین ویب سائٹ ہے ڈیفنس سیکورٹی ایشیا کے نام سے، یہ اس کا پورا مضمون تھا۔ اس کے اوپر اس نے کہا کہ یہ میزائل ٹیکنالوجی میں ایک نئی جہت ہے۔ یہ بڑی بات ہے کہ بین الاقوامی سطح کی ویب سائٹس ہیں، لیکن صرف ایک ویب سائٹ نہیں ہے، بہت ساری ویب سائٹس ہیں جو یہ بتا رہی ہیں کہ یہ ایسا میزائل سسٹم ہے جو کہ نئی جہت کو لے کر آئے گا، اور بھارت کا S-400 ہو، آکاش ہو، یا اسرائیلی باک 8 سسٹم ہو، یہ سسٹم اس میزائل کو روکنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ یہ بڑے زبردست، یعنی رشین ٹیکنالوجی S-400، آکاش جو ہے یہ بھارت کی اپنی ٹیکنالوجی ہے، باک 8 جو ہے یہ اسرائیلی ٹیکنالوجی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس میزائل کو جب یہ چلا دیا جائے گا روکنا ممکن نہیں ہوگا، اور پاکستان اس میزائل کی رینج اور وار ہیڈ لے جانے کی کیپیبلٹی کو بھی بڑھا سکتا ہے۔ آنے والے دنوں میں اس کو بڑھایا بھی جائے گا، اور آپ جلد فتح 5 بھی سنیں گے۔ ابھی تو فتح 4 ہے، فتح 5 کی خوشخبری بھی آپ کو انشاءاللہ دیں گے، اور کھلم کھلا فتح کی جو ہے وہ پیش گوئی اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے۔ ضرورت صرف اس عمل کی ہے کہ ہم اس جذبہ ایمانی کے ساتھ جو مومنین کا خاصہ ہے، اس جذبہ ایمانی کے ساتھ جس میں ہم نے جنگ مئی میں جو ہے ہم نے دشمن کو اپنے سے 10 گنا بڑے دشمن کو شکست دی، اور اسی جذبے کی ضرورت ہے جو ہمارے فیلڈ مارشل سے لے کر ایک عام سپاہی تک موجود تھا، اور عام سپاہی سے لے کر عام عوام تک موجود تھا۔ اسی جذبے کی ضرورت ہے
تو کوئی دشمن چاہے وہ اسرائیل ہے، بھارت ہے، امریکہ ہے، رشیا ہے، سامنے ٹک نہیں پائے گا۔ کلم کھلا فتح کی خوشخبری ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔